वेलकम बैक जी। अभी आपने मुलाहिजा किया एक मॉन्टाज, एक छोटी सी वीडियो जिसमें अमेरिका के जो इलेक्शन से मुतालिक या फिर कैमला हैरिस या फिर डोनाल्ड ट्रंप। अमेरिका में आज 5 नवंबर है और सदारती इंतखाब की गहमा गहमी भी अपने उरूज पर है और इसके साथ साथ हम देख रहे हैं कि काफ़ी ज़्यादा जो है वो वोटर्स जो है वोट कास्ट करने के लिए निकले हैं। इससे पहले अर्ली वोटिंग भी हुई थी, मुतादिद सर्विस हुए पोल्स के मुताबिक डेमोक्रेटिक उम्मीदवार कैमला हैरिस अपने हरीफ डोनाल्ड ट्रंप से आगे दिखाई देती हैं, लेकिन इसका मकसद और मतलब हरगिज ये नहीं है कि रिपब्लिकन उम्मीदवार डोनाल्ड ट्रंप के जीतने का इम्कान नहीं है, वो भी जीत सकते हैं। एवरीथिंग इज पॉसिबल। अमरीकी इलेक्शन में इस वक्त कैमला हैरिस को 226 इलेक्टोरल वोट और ट्रंप को 219 मुमकिना वोट हासिल है। अच्छा, मजे की बात इन इलेक्शंस में ये है कि अवाम डायरेक्ट जो है सदर मुंतखब नहीं करती, बल्कि सारा काम जो होता है वो इलेक्टोरल कॉलेज का होता है। लोग जो है पहले इलेक्टोरल कॉलेज में जो है लोगों को सिलेक्ट करते हैं, इलेक्ट करते हैं, जिनको इलेक्टर्स भी कहा जाता है। तो जी, जबकि सदर बनने के लिए 270 इलेक्टोरल वोटों की ज़रूरत होती है और अमरीकी इलेक्टोरल वोटों की कुल तादाद 538 है। जिन रियासतों में कैमला हैरिस की फतह यकीनी दिखाई देती है, उनकी इलेक्टोरल वोटों की तादाद 226 है। बड़ा इंटरेस्टिंग इलेक्शन है और ट्रंप के पास कभी उनके अगर मुखालिफों की बात की जाए तो कभी उनके साथ हिलरी क्लिंटन आ जाती हैं, फिर उसके बाद अब कैमला हैरिस हैं। उस वक्त भी कहा जा रहा था कि क्या अमेरिका रेडी है पहली खातून सदर के लिए, और इस वक्त भी यही सवाल है कि क्या अमेरिका रेडी है पहली खातून सदर के लिए। इस तमाम तर इशू पे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं माहिर बैनुल अक़वामी उमूर, स्पेशली अमेरिकन इलेक्शन के ऊपर गहरी नज़र रखते हैं, फैज़ान हक साहब। फैज़ान साहब, आपको खुशामदीद कहते हैं, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। सबसे पहला सवाल आपसे यही करूँगा कि क्या अमेरिका इस वक्त रेडी है पहली खातून सदर के लिए? जी, आपका बहुत शुक्रिया। अमेरिका यकीनन रेडी है, क्योंकि जेराल्डीन फरारो जो थी वो पहली वाइस प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट थी। मॉन्डेल के साथ उनका इलेक्शन हुआ था 88 में। तो ये बैरियर जो है इसको ख़त्म कर दिया गया है। इस वक्त बहस जो है वो ज़्यादातर ये इस बात पर नहीं है कि लड़ने वाला इलेक्शन या लड़ने वाली इलेक्शन खातून है या मर्द है। इस वक्त जो है जो वैल्यूज हैं दोनों पार्टीज की और जो जंग हो रही है यूक्रेन में और मिडिल ईस्ट में, ये वो मेन पॉइंट्स हैं जिस पे ये फैसला होगा कि कौन जीतता है और कौन हारता है। ठीक। अच्छा फैज़ान साहब, ये भी बताइएगा कि अब जो पाकिस्तान में खबरें रिपोर्ट हो रही हैं, पूरा अगर वर्ल्ड मीडिया की बात की जाए तो वो भी खबरें इस तरह की आ रही हैं कि बहुत ही कांटेदार मुकाबला है। क्या ये एक्चुअल में भी कांटेदार है या फिर कोई वन साइडेड जीत हमें देखने को मिल सकती है? जी बिल्कुल, बहुत कांटेदार है, क्योंकि जो 3-4 रियासतें जो हैं जो कि बैटल ग्राउंड्स हैं, उसमें मिशिगन है जिसमें मुसलमानों और अरबों के बहुत से वोट हैं और वो इस बात पर राजी हैं कि हम वोट या तो प्रेसिडेंट ट्रंप को देंगे या ग्रीन पार्टी को देंगे, इसलिए कि वो चाहते हैं कि डेमोक्रेट्स में जो इनसेंसिटिविटी जो दिखाई है गजा वार के बारे में, गजा की जंग के बारे में, इसलिए उनको उसकी सजा मिलनी चाहिए। इस सिलसिले में उन्होंने ये फैसला किया है और वो अभी भी कुछ खबरें आ रही थी कि वो ट्रंप को सपोर्ट कर रहे हैं कुछ लोग उनमें, और मगर फिर भी कमाला हैरिस जो हैं उनकी मिशिगन में बहुत गहरी रूट्स हैं यूनियंस की, और डेमोक्रेट्स के जो दूसरे हलके हैं जैसे जो मिनॉरिटीज के हैं वो उनको सपोर्ट कर रहे हैं। तो इस लिहाज से अगर देखा जाए तो कमाला हैरिस जो है मिशिगन में 50-50 हैं, और यहाँ तक कि एक स्टेट है एरिज़ोना, इसके मेरे ख्याल है कि 5 या 6 के करीब उनके इलेक्टोरल वोट्स हैं। इलेक्टोरल वोट्स के होने से उनका जो एक वोट है वो भी इनको जिता सकता है, क्योंकि दोनों कैंडिडेट्स को 270 यानी 270 इलेक्टोरल वोट्स चाहिए। और इस वक्त अगर दोनों का देखा जाए कि अगर अगर कांटेदार मुकाबला जैसे आपने कहा है, तो अगर उनको मुकाबला किया जाए तो वो एक वोट जो एरिज़ोना का वो एक उम्मीदवार को जिता सकता है और एक उम्मीदवार को हरा सकता है, क्योंकि एरिज़ोना वाले जीतने वाले और हारने वालों के दरमियान इलेक्टोरल वोट्स तकसीम करते हैं। तो जिसका इस रेशो के मुताबिक होता है उसको उसका वोट मिलता है। लेकिन बहुत सी ऐसी रियासतें हैं
کہ جب میں جو بھی جیت جاتا ہے اس کو سارے الیکٹورل ووٹس مل جاتے ہیں. اچھا فیضان صاحب، ایک سروے میں پڑھی تھی اور ایک رپورٹ بھی تھی جس میں یہ بتایا گیا تھا کہ 2 ماہ کے دوران، جو پچھلے 2 ماہ یہ ریکارڈ ہوا ہے کہ 60 کروڑ 71 لاکھ کے عطیات جو ہے وہ اکٹھے کیے گئے ہیں، جبکہ ریپبلکن کے جو حریف ڈونلڈ ٹرمپ ہیں ان کے عطیات جو ہیں وہ تھوڑے سے جو ہے وہ ہمیں کم نظر آتے ہیں کیملا ہیرس کے مقابلے میں. تو کیا یہ چیز بھی افیکٹ کر سکتی ہے؟ جی بالکل، کیونکہ جو سوشل میڈیا ہے یا ایڈورٹائزمنٹ ہے یا لوگوں کے کو پہنچنا ہے، پیغام پہنچانا ہے، سائنز لگانے ہیں، اس کے لیے پیسے کی ضرورت پڑتی ہے. اور امریکہ کے الیکشنز جو ہیں وہ بہت مہنگے ہو چکے ہیں. خاص کر اگر آپ صدارتی امیدوار ہیں تو آپ کو بہت سارے پیسے چاہیے. اور بہت سے لوگ کمالا ہیرس کو پسند کرتے ہیں پریزیڈنٹ ٹرمپ کے ساتھ کہ انہوں نے زیادہ سینٹرسٹ اپروچ لے لی ہے. یعنی کہ انہوں نے وہ ریپبلکنز جو کہ ڈونلڈ ٹرمپ سے خوش نہیں تھے یا خوش نہیں ہیں، کیونکہ ڈونلڈ ٹرمپ کے بارے میں ایک آپ کو معلوم ہے کہ وہ جب بات کرتے ہیں تو وہ ایک مصرع ہے نا اردو کا کہ جس سے بات اس نے شکایت ضرور کی، تو وہ جب بات کرتے ہیں تو وہ اکثر لوگوں کو ناراض کر دیتے ہیں اور ان کو اپنی زبان پر اور جذبات پر قابو نہیں رہتا. تو اس وجہ سے اگر دیکھا جائے تو بہت سے ایسے جو ریپبلکنز ہیں انہوں نے کمالا ہیرس جو ہیں ان کو سپورٹ کرنے کا فیصلہ کیا ہے. مگر اس کے ساتھ ساتھ جو کمالا ہیرس ہیں ان کو اپنی بیس، یعنی کہ جو بائیں بازو یعنی کہ لیفٹسٹ جو ان کی بیس ہے اس سے تھوڑا سا ہٹ کے درمیان میں آنا پڑا ہے اپنی پالیسیز میں، جس کی وجہ سے کیونکہ ان کے پاس اور کوئی چارہ نہیں تھا کہ اگر وہ صدر بننا چاہتی ہیں تو ان کو یہ کرنا پڑے گا. تو دونوں کے جو مینیفیسٹو ہے اس میں کیا چینجنگ ہے اور کس طرح یہ مائل کر سکتے ہیں ووٹرز کو؟ اس وقت اکثر جو ووٹرز ہیں جو مختلف ریاستوں میں ہیں انہوں نے فیصلے کر چکے ہیں. بہت کم لوگ ہیں جو انڈیسائیڈڈ رہ گئے ہیں، لیکن ان میں جو سب سے بڑا فرق ہے وہ جنگ کا ہے. کیونکہ پریزیڈنٹ ٹرمپ نے یہ کہا ہے، یعنی کہ خود آ کر انہوں نے مائک پر آ کر یہ کہا ہے کہ میں یوکرین کی جنگ اور اسرائیل کی جنگ بند کر دوں گا. انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ جو بزنسز ہیں وہ لائے جائیں گے، چائنا کے ساتھ جو ٹریڈ ہے اس کے اوپر میں یعنی قدغن لگاؤں گا یا اس کے اوپر میں وہ ٹیرفز لگاؤں گا. اور اس کے ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ جو امیگرنٹس ہیں، جو انلیگل امیگرنٹس ہیں، وہ امیگرنٹس جو کہ لا بریک کرتے ہیں یا قانون توڑتے ہیں، ان کو یہاں سے ملک بدر کر دیا جائے گا. جو کہ بہت سی جو نئی امیگرنٹ کمیونٹیز ہیں، خاص کر جو کہ پورٹوریکو سے آئی ہیں یا دوسرے جو امیگرنٹس یہاں پر ابھی آئے ہیں، افریقہ سے آئے ہیں، افغانستان سے آئے ہیں اور دوسرے ممالک سے آئے ہیں، ان کے لیے یہ بہت ڈرا دینے والی بات ہے. اور اس لیے بہت سی جو امیگرنٹ کمیونٹیز ہیں وہ کمالا ہیرس کے ساتھ ہیں. اور مگر کچھ امیگرنٹ کمیونٹیز جس میں کیوبا کے کچھ لوگ ہیں اور کیوبا کے لوگ ہیں، کچھ پاکستانی بھی جو ہیں وہ بھی پریزیڈنٹ ٹرمپ کو سپورٹ کر رہے ہیں. اچھا فیضان صاحب، آپ کی باتوں سے میں جو اخذ کر رہا ہوں، پچھلے سوال کے جواب میں آپ نے یہی کہا کہ جو نوجوان ہیں وہ شاید کیملا کی طرف ہیں، لیکن ہمیں اس طرح کی ویڈیوز بھی دیکھنے کو ملتی ہیں کہ نوجوانوں کا زیادہ تر رجحان ٹرمپ کی طرف بھی ہے. یہ نوجوان بھی وہاں پہ تقسیم ہے یا ان کا پورا کا پورا رجحان ایک طرف ہے؟ دیکھیے، جو امریکہ کا جو نوجوان ہے اس کی ایک بہت بڑی تعداد جو ہے وہ امیگرنٹس کے بچے ہیں، ان امیگرنٹس کے جو سن 1960 70 اور 80 کی دہائیوں میں یہاں پر آئے تھے، اور ان کے بچے جو کالجز میں جا چکے ہیں اور وہ مختلف نسلوں سے ان کا تعلق ہے. تو وہ جو نوجوان ہیں ان میں کمالا ہیرس جو ہیں وہ زیادہ پاپولر ہیں. لیکن جب سے پچھلے 1 سال میں اسرائیل کی جنگ شروع ہوئی ہے اور جو ایجیٹیشن شروع ہوئی ہے کالجز میں، اس سے کمالا ہیرس کی جو یوتھ بیس ہے اس کو خاصا نقصان پہنچا ہے. البتہ جو پریزیڈنٹ ٹرمپ کے ساتھ جو آپ کو نوجوان نظر آتے ہیں وہ اتنی تعداد میں نہیں ہیں، مگر یہ وہ لوگ ہیں جو کہ ایونجیلکل یعنی کہ جو عیسائیت کے پرچار کرنے والے یا ان جو کنزرویٹو ویو پوائنٹ کے ہیں لوگ، ان کے ساتھ جن کا تعلق ہے وہ لوگ پریزیڈنٹ ٹرمپ کو زیادہ سپورٹ کر رہے ہیں. پریزیڈنٹ ٹرمپ جو ہیں وہ اس وقت کنزرویٹو پارٹی سے بھی ان کی انڈورسمنٹ ہے، ریپبلکن پارٹی سے بھی ان کی انڈورسمنٹ ہے، اور جو ریلیجس حلقے ہیں یا جو مذہبی سوچ رکھتے ہیں ان کی طرف سے بھی ان کی انڈورسمنٹ ہے. ٹھیک.
صحیح ہو گیا، بہت شکریہ فیضان حق صاحب، سینئر تجزیہ کار ہمارے ساتھ موجود اور آج 5 ہیں. دیکھتے ہیں کون کیملا ہیرس یا پھر ڈونلڈ ٹرمپ. میدان میں تو دونوں ہی ہیں، کانٹے کا مقابلہ ہے، نوجوان بھی نظر آ رہے ہیں، لیکن اب کون آتا ہے جی یہ دیکھنا بہت انٹرسٹنگ ہوگا. بالکل ایسے، اور امریکن الیکشن پاکستان کی پولیٹکس کو بھی کافی زیادہ افیکٹ کرتے ہیں. آپ دیکھتے ہیں کہ جو صدر بنے گا وہ پھر پاکستان کے ساتھ ان کے تعلقات کیسے ہوں گے. یہاں پر وقت ہو جاتا ہے ایک شارٹ سی کمرشل بریک کا، بریک لیتے ہیں، واپس آتے ہیں، پھر بات کریں گے پاکستان کرکٹ کے حوالے سے. اسٹے ود اس.